Ah
کی تصویر لائے ہیں عظیم جی جان یہ مسئلہ ذرا یہ حقیقت کہہ رہا ہوں کس طور سے سنائے حضور اپنا ماجرا پھر دے دے مارے مارے زمانے میں جا بجا کہ دنیا بدل کے رہ گئی ایسا کرم ہوا کہ جب تک بگے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا جب تک بگے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا کہ میرے دادا حبیب پیٹر کی آواز نے مجھے انمول کر دیا انمول کر دیا جو کل دور تھا اب قریب آ گیا ہے لیے خالی جھولی غریب آ گیا ہے مجھے صدقہ پنج تن کچھ عطا ہو کہ سوالی غلام حبیب آ گیا ہے یا خواجہ کرم کرنا یا خواجہ یا چچا بڑا دیوانہ ہے غریب نواز کا میرا بھائی اب ذرا مسئلہ دے رہا ہوں اجمیر میں پہنچوں تو چچا بھتیجا اجمیر میں پہنچوں تو اجمیر میں پہنچوں تو ارے بغداد کا دریا کیا بات ہے شیر سنو چچا کو دیکھ لو بھتیجے کو بھی دیکھ لو شیر یا خواجہ کرم کرنا جب وقت سفر آئے میرے چچا ایک چیز کہتے ہیں ٹائگر زندہ ہے چچا ٹائگر کا بچہ بھی ٹائگر ہی ہوتا ہے یا خواجہ کرم کرنا جب وقت سفر آئے اجمیر میں پہنچے تو اجمیر میں پہنچے تو اجمیر میں پہنچے تو بغداد نظر آئے
اجمیر میں پہنچے تو اجمیر میں پہنچے تو بغداد نظر چچا بیٹھے دلگیر کا صدقہ دو بے شیر کا صدقہ دو دلگیر کا صدقہ دو بے شیر کا صدقہ دو زہرا کی قسم تم کو شبیر کا صدقہ دو قسم خدا کی میں دل سے زیادہ جانتا ہوں جب سے میرے والد کا انتقال ہوا ہے میں حقیقت میں چچا کو بڑے دلچسپ میں ہر کسی سے کچھ بھی کہہ دیتا ہوں لیکن چچا کے معنی میں چچا گانا سننے کے لیے آتا ہوں اجمیر میں پہنچے تو اجمیر میں پہنچے تو اجمیر میں پہنچے تو بغداد نظر آئے پل کے بچھا دینا جب خواجہ نظر یہ شیر میری زندگی سے وابستہ ہے میرے والد محترم غری نواز میں گئے مجھے اپنے والد کا یہ بڑا ارمان رہا میرے والد میں اپنے والد کو حج کر رہا ہوں لیکن کیا کروں میرے والد آج اس دنیا کے اندر نہیں ہے جب اللہ نے عروج دیا تو میرے والد دنیا چھوڑ کر چلے گئے کیونکہ جب میں غری نواز کے آستانے میرے والد مجھے لے گئے تو میں ان کے پائے تہنے بیٹھا تھا
بخاری نماز کی گنبد کو وضو کر کے میں آیا تو گنبد کے اوپر سے کچھ کبوتر گئے میں دیکھ نہیں پایا اوپر سے گئے یا سائڈ سے گئے مجھے کبوتر میں اوپر ہی دیکھتا رہا تو جب کبوتر آئے تو قسم خدا کی غری نماز کی گنبد کو چیر دیے گئے اوپر سے نہیں گئے یہ بزرگوں کا اعتراض ہے سبحان اللہ اور آپ سے بھی بڑے بھائی اور پیچھے جو بیٹھے ہیں اور ادھر والے جو موبائل چلا رہے ہیں تڑپوں گا جدائی میں ایک بار بلائی اجمیر میں پہنچے تو اجمیر میں پہنچے تو اجمیر میں پہنچے تو بغداد نظر آئے شیر بہت ہے اس کے اندر بہت لمبی ہے یہ آخری شیر دے رہا ہوں صدقہ دو بے شیر کا صدقہ دو زہرا کی قسم تم کو شبیر کا صدقہ دو اجمیر میں پہنچوں تو بغداد نظر آئے چچا آپ کی اجازت ہے بس دس پندرہ منٹ لے سکتا ہوں آپ سے ہاں بس چچا میں بھائی اجازت لینا ضرور ہے میرے چچا ہے یہ میرے باپ ہے ایک آئٹم آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں اجمیر میں پہنچوں تو بغداد نظر آئے